बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अरसलान हैदर है और मुझे आप मेरे फेसबुक और यूट्यूब चैनल के ऊपर इस वक्त देख रहे हैं। नाज़रीन, बहुत अहम खबरें हैं। आपको सबसे पहले और सबसे बड़ी खबर दी कि अब शहबाज शरीफ और उनकी गवर्नमेंट की जो है वो छुट्टी होने वाली है, बिल्कुल मुकम्मल सफाया होने वाला है। अब ये सफाया कैसे मुमकिन है, कैसे होने वाला है, ये आज की वीडियो के अंदर आपको बताएंगे। और आपको बताएंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के किन 5 जो है वो MNAs ने राबता किया है और उन्होंने अपनी सियासत को जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए जो है वो अपना पेश कर दिया और उन्होंने कहा कि अब हम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ मजीद टाइम नहीं गुजार सकते। तो ये कौन से MNAs हैं और कौन से MNAs ये कह रहे हैं कि आप एतमाद के वोट का कहें और शहबाज शरीफ साहब की छुट्टी करें। अच्छा जी, अब तो ये एक बहुत यहाँ पे जो है वो नुक्ता है कि वो MNAs जो है वो 5 तो कंफर्म है, लेकिन ना मजीद जो है वो कितने MNAs हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ राबते में हैं, ये आपको बताएंगे। इसके अलावा आपको बताएं कि पाकिस्तान की सियासत के अंदर जो इंसानों के और सियासतदानों के ताजिर हैं जरदारी साहब, वो इस वक्त जो है वो लाहौर के अंदर मौजूद हैं और उन्होंने शहबाज शरीफ साहब से जो है वो एक लंबी जो डिस्कशन की है असम्बलियों की तहलील के बारे में और जो दूसरा अपना जितने भी ये मामलात एतमाद के वोट के बारे में जो कहा जा रहा है कि शहबाज शरीफ साहब को लेंगे, तो उसके बारे में लंबी डिस्कशन हुई है और अब वो शुजात हुसैन साहब से मुलाकात करेंगे। मुलाकात के अंदर सेम यही इश्यूज जो हैं वो डिस्कस करेंगे। इसके अलावा आपको बताएं कि MQM का हंगामी इजलास जारी है, उसमें बहुत अहम सारे वो फैसले लेंगे। वो कौन कौन से फैसले हैं ये भी आपको बताएंगे। लेकिन अहम चीज़ और बहुत ही मैं समझता हूँ कि अहम चीज़ है शहबाज शरीफ साहब के वाले के बारे में कि उन्होंने जो है वो जाते जाते अपनों को नवाजने की जो उनकी एक रवायत थी उसको बरकरार रखा है। किसको नवाजा गया है ये आज की वीडियो में आपको बताएंगे। और इसके अलावा आपको बताएंगे कि जो महमूद खान जो KPK के वजीर आला है, उन्होंने अपना एक खिताब में कहा कि अब उनका आखिरी खिताब है, यानी बतौर वजीर आला KPK ये उनका आखिरी खिताब है। इसका मतलब ये है कि आज जिस तरह पंजाब की जो असम्बलियाँ तहलील हो चुकी हैं, मैं समझता हूँ कि आईनी तौर पे तो वो तहलील हो चुकी हैं, एक बस ऑर्डर आना जारी होना जो है वो बाकी है। तो सेम उसी तरह उन्होंने कहा कि KPK की असम्बलियाँ भी तहलील होने जा रही है। अच्छा, सबसे अहम बात आज की इस वीडियो के अंदर शहबाज शरीफ साहब की छुट्टी होने वाली है। अब शहबाज शरीफ साहब की छुट्टी किस तरह से होने वाली है, देखिए MQM ने जो है वो वाज़े तौर पे ऐलान किया कि अब वो गवर्नमेंट के साथ नहीं रुकेंगे, अब वो गवर्नमेंट के इत्तेहादी नहीं है। तो अब जितने भी MQM के वोट्स थे वो भी जा चुके हैं। वो अगर एतमाद का वोट लेते हैं, सदर साहब जो कि इमरान खान साहब ने ऐलान किया है कि एतमाद का वोट का लेने का कहेंगे, तो फिर वो MQM के वोट उसके अंदर शुमार नहीं होंगे क्योंकि MQM जो है वो इस वक्त गवर्नमेंट से पीछे हट चुकी है। और दूसरी बात, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के 4 MNAs जो हैं वो जिनका ताल्लुक सेंट्रल पंजाब और एक MNA जिसका ताल्लुक जनूबी पंजाब से है, उन्होंने वाज़े तौर पर आके कहा है कि हम जो है वो अपनी सियासत का इख्तिताम करना चाह रहे हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के प्लेटफॉर्म से। अब हमको जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत दी जाए, तो इस पर गौर जारी है। नो डाउट ये जो लोटा सरकार है, चाहे वो किसी भी पार्टी से PTI से कहीं जाएं या कहीं से भी PTI के अंदर आए, लोटे हमेशा लोटे ही रहते हैं। देखिए, हम नजरियात के उनके ऊपर बात नहीं कर सकते कि अब उनके नजरियात चेंज हो गए हैं। ये जस्ट सिर्फ और सिर्फ अपनी सीटें बचाने और आइंदा आने वाले इलेक्शंस में इमरान खान साहब का नाम यूज करके इक्तदार में आने की जो रवायत है उसको बरकरार रखना चाहते हैं। ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के 5 MNAs हैं जिन्होंने खान साहब को कहा कि अब हम जो है वो हर तरह से हाजिर हैं। हम अगर आप एतमाद का वोट लेने का कहते हैं तो हम कंफर्म है कि वोट डालने नहीं आएंगे, यानी अपनी जो उनकी हाजिरी है उसको यकीनी नहीं बनाएंगे। तो इस तरह से अगर इमरान खान साहब जो है वो उनको इनकी बात मान लेते हैं तो बिल्कुल कंफर्म है कि शहबाज शरीफ का जाना जो है वो अब ठहर जाएगा। अच्छा जी, अब दूसरी बात यह है कि क्या MNAs, वो कौन कौन से MNAs हैं जिन्होंने राब्ता किया है। मैं आपको अभी क्लियर चीज़ तो नहीं बताऊंगा क्योंकि अभी कुछ चीज़ें आना बाकी हैं, तो वो आने वाले दिनों में आने वाली वीडियोस के अंदर आपको बताएंगे। लेकिन आपको इतना बता दूं कि उन 4 MNAs जिनका ताल्लुक सेंट्रल पंजाब से है,
ان میں سے 2 MNAs پاک پتن ڈسٹرکٹ کے ہیں. تو یہ ایک اہم انفارمیشن ہے جو آپ تک رکھ رہے ہیں. اچھا جی, اب یہ تو ایک سارے معاملات ہو گئے. آپ کو بتائیں کہ پنجاب اسمبلی جو ہے وہ تحلیل اس وقت جو ہے وہ قانونی طور پہ ہو چکی ہے, آئینی طور پہ ہو چکی ہے. اس چیز کی تصدیق جو ہے وہ گورنر پنجاب نے بھی کی ہے. انہوں نے کہا کہ میرے پاس سب کچھ آ چکا ہے, سب چیزیں پروسیس میں ہیں اور صرف سائن ہونا باقی ہیں اور پھر تحلیل جو ہے وہ ممکن ہو جائے گی. لیکن اگر وہ سگنیچر نہیں بھی کرتے تو آج رات تقریباً جو ہے وہ 12 بجے سے پہلے تک آئینی طور پہ اسمبلیاں تحلیل ہو جائیں گی. اچھا جی, اب زرداری صاحب کی انٹری ہوئی ہے اور زرداری صاحب نے جو ہے وہ اپنا پھر سے وہی تجارت شروع کرنے کا وہ کھیل جو ہے وہ شروع کیا ہے. اور انہوں نے جو ہے شہباز شریف صاحب سے انہوں نے کال کی ہے اور لمبی کال تھی. اس کے اندر تمام اسمبلیوں کی تحلیل اور دیگر جو اعتماد کے ووٹ کے معاملے پر جو ہے وہ بات چیت ہوئی ہے اور لمبی بات چیت ہوئی ہے. اس کے اندر سے اب وہ ایک حل نکالنا چاہ رہے ہیں کہ کس طرح سے جو ان کو اعتماد کے ووٹ کی ضرورت پڑنے والی ہے اس میں نمبرز گیم پر جو ہے وہ پورے رہیں. تو یہ زرداری صاحب اب دوبارہ سے جو ہے وہ پی ڈی ایم کے لیے جو ہے وہ تھوڑا سا ہاتھ پاؤں مارنے لگے ہیں. اور آپ کو یہ بھی بتائیں کہ شجاعت حسین صاحب سے اسی معاملات پر جو ہے وہ ملاقات ہونے جا رہی ہے زرداری صاحب کی آج, اور اس ملاقات کے اندر سیم یہی چیزیں ڈسکس ہوں گی. اچھا جی, اب محمود خان جو وزیر اعلیٰ کے پی کے ہیں انہوں نے بھی اب اعلان کیا ہے, اور ویسے تو انہوں نے پریس کانفرنس بھی کی ہے عمران خان صاحب کے ساتھ. اس کے اندر وہی پرانی باتیں ہوئی ہیں, جس طرح سے عمران خان صاحب کا ایک نظریہ واضح ہے اسی کو انہوں نے جو ہے آج دہرایا, اور انہوں نے یہی کہا ہے کہ اب اسمبلیاں جو ہیں وہ تحلیل ہوں گی اور آئندہ آنے والے دنوں کے اندر انہوں نے بڑا واضح اعلان کیا کہ ہم جو ہے وہ شہباز شریف صاحب کو اعتماد کے ووٹ لینے کا کہیں گے. لیکن محمود خان نے یہ کہا کہ دیکھیں بطور وزیر اعلیٰ میرا آج یہ آخری خطاب ہے. انہوں نے بڑا کلیئر کر دیا ہے کہ جیسے ہی پنجاب کی اسمبلی تحلیل ہوگی ویسے ہی جو ہے فوراً جو ہے وہ کے پی کے کی اسمبلی تحلیل ہوگی اور گورنر کے سائن بھی فوری ہو جائیں گے. تو یہ ایک اہم خبریں تھیں اور اہم چیزیں جو آپ کے سامنے رکھی ہیں. اچھا, یہ سیاست جو ہے یہ تو شہباز شریف کی سیاست جو ان کی میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان مسلم لیگ نون, پی ڈی ایم اور پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ تمام تر جنازہ تھا جو ابھی نکلا ہے کچھ جو گھنٹے پہلے عمران خان صاحب نے بڑے اچھے طریقے سے نکالا ہے. اب جو جاتے اب جو شہباز شریف صاحب ہے انہوں نے کیا کیا, اب دیکھیں شہباز شریف صاحب کو بھی پتا ہے کہ وہ جا رہے ہیں. اب انہوں نے جاتے جو ہے وہ ایک بڑا ہی میں سمجھتا ہوں کہ ان کا وہ پرانا کام ہے جو انہوں نے کیا ہے کہ انہوں نے جو سابق جج تھے اعجاز احسن اوان ان کو جو ہے انہوں نے انفارمیشن کمشنر تعینات کر دیا ہے. اب دیکھیں یہ بہت اہم چیز ہے کہ یہ تقرری جو ہے وہ کیسے ممکن ہوئی کہ ابھی اس کی کوئی اس کے اوپر جو ہے وہ بہت زیادہ ضرورت نہیں تھی. ابھی پرانے جو تھے اپنا انفارمیشن کمشنر تھے وہ کام کر رہے تھے, لیکن یہ ان کو کیوں تعینات کیا گیا؟ وجہ یہ ہے کہ اعجاز حسن جو ہے وہ والے جج ہیں جنہوں نے جو ہے وہ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کی جو انہوں نے ان کی منی لانڈرنگ کا کیس تھا جس میں 16 ارب روپے کی منی لانڈرنگ کا کیس تھا اور اس کے اندر ان کو بری کیا تھا. اس وجہ سے جو ہے شہباز شریف صاحب نے اس چیز کا جو ہے وہ صلہ ان کو دیا ہے اور ان کو یہ انعام کے طور پر نوازا ہے کہ آپ نے ہمیں اس تمام تر کیسز سے نکالا. تو یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ ہم آپ کو نوازیں نہیں, کیونکہ اگر ہم آپ کو نوازیں گے نہیں تو یہ ہماری جو خاندانی روایت جو ہے وہ ٹوٹ جائے گی. اچھا, اب ان کا جو ہے وہ اعجاز احسن صاحب کو کیا فائدہ ہو رہا ہے؟ جج اعجاز حسن اوان کو فائدہ یہ ہو رہا ہے کہ ان کو جو ہے پی ایم سکیل کے جو مساوی ہے وہ اتھارٹی دی گئی ہے اور ان کو تمام تر وہی فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا امرات کے سلسلہ میں, ان کو تنخواہیں دی جائیں گی اور بڑے لمبے چوڑے جو ان کو فنڈ جاری کیے جائیں گے. تو یہ بالکل روایت کو برقرار رکھا ہے شہباز شریف صاحب نے, اور انہوں نے جاتے جو ہے وہ جنہوں نے این آر او میں سمجھتا ہوں کہ دیا ہے شہباز شریف کو اور حمزہ شہباز کو منی لانڈرنگ کے کیس کے اندر ان کو بری کیا ہے, تو انہوں نے جو ہے وہ اس کو نوازا ہے. اور شہباز شریف صاحب کی یہ بڑی میں سمجھتا ہوں کہ ان کے پورے خاندان کی یہی ان کو فائدہ ہوا ہے کہ جب سے یہ گورنمنٹ میں آئے ہیں انہوں نے عوام کا ستیہ ناش کر دیا ہے اور صرف اپنے کیسز بچائے ہیں, صرف اپنے نیب کے جتنے ریفرنسز تھے وہ ختم کروائے ہیں اور بالکل اپنے آپ کو دودھ کا دھلا کیا ہے. تو اس تمام تر یہ جو 10 ماہ کا دورانیہ تھا اس کے اندر سوائے ان ڈیولپمنٹس کے علاوہ کوئی ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی, اور ان چیزوں کے پیچھے دھیان جو تھا ان کا اس کے برعکس ہوا یہ ہے کہ جو آئی ایم ایف ہے انہوں نے مزید جو ہے وہ پروگرامز جو ہیں وہ چلانے سے انکار کر دیا ہے
اور ڈار صاحب جو ہے ان کا ریٹرن جو IMF کا تھا اس کو لوٹانے میں جو ہے وہ ناکام ہوئے ہیں. اور خبر یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جتنا بھی ایک خزانہ پاکستان کا کل ملا کے اس وقت موجود ہے وہ صرف اور صرف 4 ارب امریکی ڈالر اور کچھ لاکھ امریکی ڈالر پیچھے بچا ہوا ہے. تو وہ بھی دن بہ دن جو ہے وہ ختم ہو رہا ہے. تو یہ پریشان کن بات ہے. اور جو ہے وہ دوسری جانب جو شہباز شریف صاحب ہیں اور ان کی گورنمنٹ ہے وہ اپنوں کو نوازنے میں مصروف ہیں. ویڈیو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا اور آئندہ آنے والے ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.